وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من كان له مظلمة على أخيه في عرضه أو ماله فليتحلل منه اليوم قبل أن يأتي يوم لا درهم فيه ولا دينار أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم علماء کرام اور معزز حاضرین مجلس، مال کے تعلق سے دو سوال ایسے ہیں جو سب سے ہونے ہیں، مجھ سے بھی اور آپ سے بھی اور کائنات کے ہر فرد سے. نبی علیہ السلام کی جو مشہور حدیث ہے لن یزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس، کہ بندے کے قدم اللہ تعالیٰ کی عدالت سے بالکل نہ ہل سکیں گے جب تک اللہ رب العزت کے پانچ سوالوں کے جواب نہ دے دے. یہ عدالت سب پر قائم ہوگی اور یہ پانچ سوال سب سے ہوں گے. ان میں سے دو سوالوں کا تعلق مال سے، عن مالہ من اين اکتسب فیما انفق، مال کہاں سے کمایا، آمدنی کے ذرائع کیا تھے، کہاں سے حاصل ہوا، حلال یا حرام. اگر تو حرام ذرائع ہیں تو پھر اس کی ہیبت ناک سزا بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ، کیونکہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے لن يدخل الجنة لحم نبت من حرام، انسان کا جو گوشت یا خون رزق حرام سے بنتا ہے وہ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا. اور ایک حدیث میں النار اولى به، اس گوشت کی حقدار جہنم کی آگ ہے. تو اگر ذریعہ حرام کا ہے تو پھر یہ سزا اس کی طے شدہ ہے.
اور اگر ذریعہ حلال کا ہے کہ اس کے ذرائع آمدنی حلال تھے، تو پھر دوسرا سوال وفیما انفق، خرچ کہاں کیا؟ حلال ذرائع سے کما تو لیا، اب یہ حساب دو کہ یہ خرچ کہاں کیا؟ تو ایک ایک پیسے کے مصرف کا پھر حساب دینا ہوگا، اور یہیں حساب لمبا بھی ہو سکتا ہے. ایک شخص ہے وہ کروڑوں اور اربوں کا مالک ہے، تو اگر ایک ایک پیسے کا حساب دینا پڑ گیا کمانے کا بھی اور خرچ کرنے کا بھی، تو کتنا طویل اس کا معاملہ ہوگا، کتنا لمبا اس کا حساب ہوگا. اس لیے مال کی کثرت جو ہے یہ قابل تعریف چیز نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا، آپ چاہیں تو ہم یہ جو پہاڑ ہیں مکہ کے یہ سونے کے بنا دیں، اور جو اس کے کینکر ہیں، حجر ہیں، پتھر ہیں، ان کو ہیرے بنا دیں، اور یہ پہاڑ آپ کے ساتھ چلیں، یہ ہیروں کا ڈھیر ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے. عرض کیا کہ یا اللہ نہیں، مال کی کثرت مجھے نہیں چاہیے. احب ان آکل یوما واجوع یوما، میری یہ چاہت اور خواہش ہے کہ ایک دن کھانا کھاؤں اور ایک دن بھوکا رہوں. کثرت مال مطلوب نہیں، جتنا مال زیادہ ہوگا اتنا حساب بھی بڑا طویل ہوگا. جب ایک ایک پیسے کے حساب دینے کا وقت آ جائے گا یقیناً یہ گھڑیاں بڑی شاخ گزریں گی. اس لیے ہمارے جو مالی معاملات ہیں وہ بالکل سیدھے ہونے چاہئیں، اعتدال پر اور شریعت کی ہدایات کے مطابق. مالی معاملات کیا ہو سکتے ہیں؟ جیسے تجارت، خرید و فروخت ہے، کاروباری لین دین ہے. اسی طرح مالی معاملات میں قرض کا معاملہ ہے، کسی سے قرض لیا، کسی کو قرض دیا. اسی طرح مالی معاملات میں امانتوں کا معاملہ ہے، امانتیں آپ کو سونپی گئیں، جس مقصد کے لیے وہ مقصد ادا ہوا یا نہیں ہوا، اس مقصد پر وہ مال خرچ ہوا یا نہیں ہوا. اسی طرح مالی معاملات میں میراث ہے، بندہ فوت ہو گیا، اس کا مال ہے، اس کا ترکہ ہے، اس کے ورثاء ہیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، انہیں وراثت تقسیم ہو گئی، ہر ایک کا حق ادا کر دیا گیا. اسی طرح مالی معاملات میں ایک بندے کا، ایک شخص کا اپنے اہل و عیال پر نفقہ ہے، بیوی بچے ان پر خرچ کرنا. یہ بہت سے مالی امور ہیں، اور ان سارے امور میں شریعت کی ہدایات، واضح قوانین اور قواعد موجود ہیں جن سے روگردانی ہلاکت کا سبب بن سکتی، عذاب کا سبب بن سکتی. اس لیے جتنے بھی مالی امور ہیں، مالی معاملات ہیں، ضروری ہے کہ ان کے بارے میں ہمیشہ شریعت کی ہدایات کو مد نظر رکھیں، اور مالی اعتبار سے کسی پر ظلم نہ ہو، نہ خرید و فروخت میں، نہ ہی لین دین کے دیگر معاملے جیسے قرض وغیرہ ہے، یا اہل و عیال کے نفقہ پر ان پر جو خرچ کرنا ہے اس میں ظلم نہ ہو، میراث کی تقسیم ہے اس میں ظلم نہ ہو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ من کان لہ مظلمۃ لاخیہ، جس شخص نے اپنے کسی بھائی پر ظلم کر رکھا ہو، فی عرضہ او مالہ، اس کی عزت کے تعلق سے یا اس کے مال کے تعلق سے، فَلْيَتَحَلَّلْ مِنْهُ الْيَوْمَ، تو آج ہی اس کے پاس چلے جاؤ،
اور اپنے دامن کو بری کروا لو، اپنے آپ کو پاک صاف کروا لو، معافی تلافی کر کے جو لین دین کی کمی بیشی وہ ادا کر کے پوری کر کے آج ہی اس سے اپنا معاملہ صاف کر لو. موت کسی وقت بھی آ سکتی، تو قبل ان یاتی یوم لا درہم فیہ ولا دینار، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس دن بری ہونے کے لیے نہ تمہارے پاس درہم ہوں گے نہ دینار ہوں گے، دنیا کی کرنسی نہیں ہوگی، اور نہ وہاں وہ کام آئے گی. اگر کوئی ڈھیر کہیں نظر آ بھی جائے سونے چاندی کا تو وہ وہاں کام نہیں آئے گا. ہر مارکیٹ کی ایک کرنسی ہوتی، اور جو حشر کا بازار ہے میدان محشر، اس کی کرنسی اعمال ہے. ایک ہی سکہ اس دن چلے گا اور وہ اعمال کا سکہ. کسی پر زیادتی کر رکھی تو پھر تصفیہ اور برات دامن کا بری ہونا یہ اعمال کے ذریعے ہوگا. اللہ تعالیٰ تمہاری نیکیاں مظلوم کو دے دے گا اور مظلوم کے گناہ آپ کے سر پہ ڈال دے گا. تو قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس دن درہم و دینار نہیں ہوگا، روپیہ پیسہ نہیں ہوگا، نہ وہاں وہ چلے گا نہ وہاں وہ کام آئے گا، اس دن دامن چھڑوانے کے لیے اعمال کی کرنسی لائی جائے گی، اور نیکیوں اور گناہوں کو تقسیم کر کے اللہ تعالیٰ تصفیہ کرے گا اور فیصلہ فرمائے گا اور اپنا انصاف قائم کرے گا. لہذا ہر معاملے میں مالی اعتبار سے جو شریعت کے قواعد ہیں، شریعت کی ہدایات ہیں، انہیں مد نظر رکھا جائے. جیسے سب سے بڑھ کر تجارت، کاروبار، کاروبار بہترین پیشہ ہے. انسان اگر دو چیزیں کاروبار میں قائم رکھے تو اس کی کیا فضیلت ہے. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء، وہ تاجر جو سچا ہو اور امانت دار، دو چیزیں صدق اور امانت، ہمیشہ ان پر قائم رہے، جب بولے سچ بولے، اور جو امانت کے تقاضے ہیں مال کے حوالے سے وہ پورے کرے، قیامت کے دن وہ تاجر انبیاء کے ساتھ ہو، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہو، یہ اس کا درجہ اور مقام. کہ اللہ تعالیٰ اس تاجر کو نبیوں کی، صدیقین کی اور شہداء کی رفاقت عطا فرما دے گا. اور نبی اسلام کی ایک اور حدیث، التجار هم الفجار، دنیا میں سب سے بڑے فاجر تاجر ہوتے ہیں، تاجر ہی فاجر ہوتے ہیں، بہت کم تاجر ایسے ہیں جو فاجر نہ ہوں. اور جو فاجر نہیں ہوں گے بلکہ سچے اور امانت دار ہوں گے، اللہ تعالیٰ انہیں نبیوں کی رفاقت دے گا، شہداء اور صالحین کی رفاقت دے گا. تو دو بڑے سنہرے اصول یہاں آ گئے، کاروبار میں صدق سچائی، اور کاروبار میں امانت، امانت کا پہلو، بندہ ہر لحاظ سے امین ہو، امانت دار ہو، حتیٰ کہ جو سودا بیچ رہے اس میں کوئی نقص ہے، کوئی کمی ہے، اس کو بیان کرے، اس میں یہ کمی، اگر قیمت کم ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ برکت دینے والے، لیکن امانت کے تقاضے پورے کرے. تو اس کے جو کاروبار کے دو سنہری اصول ہیں، صدق اور امانت، ہمیشہ ان کو ملحوظ رکھے، جب بولے سچ بولے، وعدہ کرے سچا وعدہ کرے، اس وعدے کا ایفا کرے، اور اس پورے کاروباری معاملے میں
امانت کے پہلو کو ہمیشہ ملحوظ رکھے، خیر خواہی کے پہلو کو ملحوظ رکھے. ایک مال بیچنے والا یہ سمجھے کہ جس کو مال بیچ رہا ہوں اس کی میں نے خیر خواہی کرنی، اس کو لوٹنا نہیں اور میں نے اس کو نقصان نہیں پہنچانا. اور یہ بات بھی شرعی طور پر بطور اصل کے بیان ہوئی ہے، بطور اصل کے. لیکن نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے، جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، صحیح مسلم میں ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع الحصاد و بیع الغرر. نبی علیہ السلام نے دو سودوں سے روکا، دو سودوں سے روکا، ایک ہے بیع الحصاد اور ایک ہے بیع الغرر. اس دور میں یہ سودے ہوتے تھے جاہلیت میں، آج سودے ہوتے ہیں نام تبدیل کر کے. بیع الحصاد کا معنی کیا ہے؟ وہ سودا جس کا تعلق کینکریوں سے، پتھروں سے، جس کی بہت سی شکلیں تھیں. مثلا یہ سامنے مال کھڑا ہے، مثلا بکریاں ہیں، تو آپ کینکری ماریں، جس بکری کو کینکری لگ گئی وہ آپ کو میں 100 روپے میں دوں گا. اس نے کینکری مار دی تو ممکن ہے وہ بکری ایسی ہو جو بہت قیمتی، اس کی قیمت 200 روپے ہو. تو اس میں نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ بیچنے والے کو. اور ممکن ہے وہ کینکری کسی کمزور اور لاغر سے بکری کو لگے جس کی قیمت 50 روپے، تو اس میں نقصان میں کون رہا؟ خریدنے والا. تو یہ ایک ایسا سودا، سودے کی ایسی صورت جس میں طرفین میں سے کسی ایک کے لیے نقصان کا پہلو موجود ہے، نقصان کا پہلو موجود ہے. ایسے سودے اندھیرے میں ابہام کے ساتھ ہوتے ہیں، بیع الحصاد کینکریوں کے سودے. آپ اپنی مٹھی میں کینکریاں بھریں، جتنی کینکریاں آ گئیں اتنے روپے کی یہ بکری آپ کو دے دوں. اس نے مٹھی بھری، بتایا چلے 50 کینکریاں ہیں تو 50 روپے میں. کچھ مٹھیاں زیادہ بھری ہوتی، افغانی ہاتھ، بتا چلا 100 کینکریاں آ گئیں. تو جان بین میں سے کسی ایک کے لیے نقصان ہے. ابہام کے سودے جائز نہیں ہیں. ایسے سودے اگر آپ کر بھی بیٹھے تو وہ ناجائز ہوں، ان کو واپس کرنا ضروری. جس کی آج کے دور میں شکل ایک انشورنس کی، انشورنس گاڑی کا، زندگی کا، بہت سی صورتیں، اور یہ سودا مبہم ہے. آپ نے انشورنس دے دی 1,00,000 روپے اپنی جان کی، یا بیماری کی، یہ 1,00,000 روپے انشورنس، اب جب بھی بیمار پڑوں کمپنی میرا علاج کرائے گی. اب اللہ نے صحت دی، بیمار پڑا ہی نہیں، تو 1,00,000 روپے اس کا چلا گیا. یا ایسی بیماریاں آ گئیں پیدر پہ، ایک بیماری، دوسری، تیسری، آپریشن، ہارٹ، یہ وہ، اور کمپنی کے 1,00,000 روپے لگ گئے. اب یہاں کمپنی نقصان میں اور یہ نفع میں، پہلی صورت میں وہ نفع میں، کمپنی نفع میں اور یہ نقصان میں. گاڑی کا انشورنس ہو گیا جناب، ایکسیڈنٹ ہوا تو کمپنی ٹھیک کرائی، بعد کا نہیں ہوتا، اور اس نے 1,00,000 روپے بھرا ہوا ہے، تو پھر کون نقصان میں؟ یہ دینے والا جس کی گاڑی. اور اگر ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں بار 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 بار، کمپنی ٹھیک کرا کے دے رہی ہے، تو کمپنی اس میں گھاٹے میں، نقصان میں. یہ اسی، یعنی ایک مبہم سودے کی شکل، ایک جوا سمجھ لیجیے، قمار، میسر. کبھی کوئی پارٹی نفع میں، کبھی کوئی پارٹی نفع میں. بیع الحصاد نبی رحمۃ اللہ روکا اس سے. بعض اوقات جاہلیت کے دور میں پلاٹ کا سودا ہو رہا ہے، زمین ہے جناب ساری میری، آپ ایسا کریں کہ کینکری پھینکیں، جہاں کینکری جا کر گرے گی وہاں تک زمین آپ کو دوں گا، مثلا 10,000 روپے کی.
اب پھینکنے والے دو طرح کے ہو سکتے ہیں، ایک بندے میں قوت زیادہ ہے، اس نے پھینکا اور کنکری جا کر 100 میٹر دور گری، بعض وقت ہوا بھی مدد دیتی وہ اسی طرف جا رہی، کنکری کو اور دور لے گئے، اور بعد آدمی کمزور ہوتے ہیں یا پھینک پتہ چلا پھینکتے ہوئے پٹھا چڑھ گئے، یہ گرے تھا، قیمت پہلے طے ہو چکی ہے۔ یہ سارے مبہم جو سودے کی شکلیں، اللہ کے نبی نے اس سے روکا۔ تو وہ کاروبار، وہ خرید و فروخت جس میں کوئی ابہام کی شکل ہو، اس کو شریعت نے جائز قرار نہیں دیا۔ اس میں جان بہن میں سے کسی ایک کے لیے نقصان کا احتمال، گھاٹے کا احتمال۔ اسی طرح بیع الغرر، بیع غرر سے روکا شریعت نے۔ یہ بیع غرر کیا ہے؟ ایسا سودا یا تو مبہم ہے اور یا اس میں فریقین میں سے کسی ایک کے لیے نقصان کا پہلو موجود ہے، نقصان کا احتمال موجود ہے۔ تو ایسا ہر سودا ناجائز۔ کاروبار میں کیا ہونا چاہیے؟ نمبر ایک، جو کاروبار آپ کر رہے ہیں وہ حلال ہے، جو چیز آپ بیچ رہے ہیں وہ حلال ہے۔ اب ایک شخص دکان کھول لے جناب شراب بیچنے کے لیے، یہ کاروبار ناجائز، آمدنی ناجائز ہے۔ بعض اوقات کاروبار حلال ہوتا ہے، کاروبار کا وقت حرام ہو سکتا ہے۔ جمعہ کا خطبہ چل رہا ہے، آپ کاروبار کر رہے ہیں، دکان کھول کے بیٹھے ہوئے، نماز چل رہی، جماعت کھڑی، آپ دکان کھول کے کاروبار کر رہے ہیں۔ بعض لوگ خود نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں، پیچھے بچے کو بٹھا دیا، نوکر کو بٹھا دیا کہ بعد میں تم سودا لین دین کرو۔ حالانکہ نماز کے وقت میں، جمعے کے وقت میں جو کاروبار آپ کریں گے، جو لین دین آپ کریں گے، جو پیسہ آپ کمائیں گے، سارا حرام، سب حرام۔ تو بعض اوقات سودا ناجائز ہوتا ہے، جس چیز کو بیچ رہے ہیں وہ ناجائز، جیسے شراب۔ بعض اوقات سامان حلال ہے، کاروبار آپ کا زیور ہے، لیکن کاروبار کب ہو رہا ہے؟ نماز کے اوقات۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع۔ ایمان والو، جمعے کی اذان ہو جائے، دوڑو اللہ کے ذکر کی طرف، اور چھوڑ دو خرید و فروخت، چھوڑ دو خرید و فروخت، چھوڑنا ضروری۔ اس وقت اگر آپ کی دکان کھلی ہے، سودے چل رہے ہیں، سامان بک رہے ہیں، جو پیسہ آ رہا ہے سب حرام ہے۔ تو کیا کوشش ہو؟ شریعت کیا چاہتی ہے؟ کہ آپ کے کاروبار میں کوئی حرام کا عنصر نہ ہو۔ لیکن شریعت نے کتنی وسعت اور سماحت کا معاملہ کیا کہ آپ کو بے پناہ وقت دیا۔ فجر کی اذان ہو گئی، آپ پر کیا فرض ہے؟ نماز پڑھو۔ نماز پڑھ لی، اب فجر سے لے کر ظہر تک شریعت کی کوئی پابندی نہیں، جاؤ کاروبار کرو، خوب کرو۔ بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی صبح نکلنا کام کاج کے لیے، کاروبار کے لیے، اس کو بابرکت قرار دیے۔ جلدی نکلنا، اس کو بابرکت قرار دیے۔ ظہر کی نماز تک، اذان تک تم پر کوئی ذمہ داری نہیں، اتنا وقت آپ کو دیا جا رہا ہے۔ لیکن ظہر کی اذان ہو گئی، جماعت مسجد میں قائم ہے، اب کاروبار کرو گے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی، اور جو کماؤ گے وہ حرام۔ تو آپ کے حلال کاروبار میں حرام کا عنصر شامل ہو گیا۔ بتاؤ، یہ حرام کسی عافیت کا باعث ہو سکتا ہے؟ ایک بندے کا پورا لباس حلال کا ہے، ایک چونی کے بقدر اس میں حرام شامل ہے، وہ لباس پہن کے نماز پڑھو گے، نماز نہیں ہوگی۔ آپ کہتے ہیں کہ 100% حلال کاروبار، مگر اس میں وہ آمدنی داخل ہو چکی ہے جو آپ نے حرام وقت میں کمائی۔ اللہ تعالیٰ نے کتنا وقت دیا آپ کو؟ فجر سے ظہر تک، تو تمہارا پیٹ نہیں بھرے گا؟
اتنے حریص، اتنے لالچی، اللہ تعالیٰ کے داعی کو ٹھکرا دیا، اللہ تعالیٰ کی اذان کو ٹھکرا دیا. صرف سالین غالباً ایوب سختیانی رحمہ اللہ پیشے کے سنار تھے، بعض اوقات دکان پر بیٹھے ہوتے اور زیور ڈھال رہے، بنا رہے ہوتے، ہتھوڑی سے ضرب لگانی چاہیے مسجد سے، اللہ اکبر اذان کون جی، ہتھوڑی وہیں رکھو، کوئی ہتھوڑی جو اٹھائی ہے ایک ضرب لگا دو، نہیں وہیں پھینک کر کھڑے ہو گئے، اللہ کے گھر مسجد میں پہنچ گئے. یہ سلف صالحین کا عمل. اور اگر ہم اتنی ناشکری کریں، اللہ رب العزت نے اس قدر ہمیں وسعت دی اور ہم اس کے باوجود نمازوں کے اوقات میں بھی کاروبار کر رہے ہیں، یقیناً حلال رزق میں حرام کی آمیزش ہو گئی، اللہ کے امر کو ٹھکرا دیا گیا. تو ایک تو جو مال بیچا جا رہا ہے، خریدا جا رہا ہے، وہ حلال ہے. ایک بندہ شراب کا کاروبار کرتا ہے، ناجائز. لیکن اگر آپ شراب کی بجائے جوس بیچتے ہیں، مگر کب بیچ رہے ہیں؟ عین نماز کے وقت، جماعت کھڑی ہے. دودھ بیچ رہے ہیں، جماعت کھڑی ہے، اور آپ خرید و فروخت جاری رکھے ہوئے ہیں، تو آمدنی حرام کی ہے اور ناجائز. تو کام حلال کا ہو، نمبر ایک. وقت وہ ہو جو شریعت نے دیا ہے آپ کو. ظہر پڑھ لی، عصر تک آپ کام کریں، عصر پڑھ لی مغرب تک کاروبار کریں، مغرب پڑھ لی عشاء تک کاروبار کریں، کتنا وقت آپ کو چاہیے. تو پھر کیا ضروری ہے کہ اس پورے وقت کو پا لینے کے باوجود نمازوں کے اوقات میں بھی کام کریں، نمازوں سے غافل ہو جائیں؟ یہ خود تو پڑھ لی، بیٹے کو بٹھا دیا کہ تم کام سنبھالو. بیٹے پر نماز فرض نہیں. بیٹا اگر قیامت کے دن گریبان پکڑ لے کہ یا اللہ میرے باپ سے پوچھ، خود جا رہا تھا مسجد میں اور مجھے دکان پہ بٹھا گیا، نماز نہ پڑھوں اور کاروبار کروں، کیا جواب دو گے؟ تو شریعت نے اس قدر آپ کو وقت دیا، فرصت دی، اور یہ ایک وسعت آپ کو دی، مگر اس کے باوجود آپ حرام وقت میں یہ کاروبار کریں تو پھر وہ حرام کی آمیزش شامل ہو جائے، اور پھر کسی قسم کا ابہام نہ ہو سودا، یعنی صراحت ہو، وضاحت ہو، سودا کیا ہے، قیمت کیا ہے، نقد ہے تو یہ قیمت ہے، اور بالفرض اگر آپ اقساط پر لے رہے ہیں تو قسط پر بھی لینا جائے، قسط پر بھی لینا جائے. اقساط پر لے رہے ہیں اس میں قیمت اگر زیادہ لگائی جا رہی وہ بھی قابل قبول، کیونکہ شریعت میں وقت کی بھی قیمت ہے. ایک چیز آپ فوری بیچیں 10 لاکھ کی، اور ایک چیز ہے آپ کو اس کی قیمت سال بعد وصول ہو رہی، تو جو ایک سال کا جو یہ گیپ آ رہا ہے اس کی قیمت ہے. 10 لاکھ میں آپ نے کیش دے دیا، 12 لاکھ میں آپ نے قسطوں پر دے دیا، وہ بالکل جائز ہے، وہ ایک سال اس کی قیمت ہے. لیکن یہ ابہام پر نہ ہو، صراحت کے ساتھ، وضاحت کے ساتھ. مثلا سودا کیا ہو رہا ہے، گاڑی کا، کون سی گاڑی، یہ گاڑی، واضح ہو گیا. مثلا قیمت کیا ہے، قیمت یہ ہے، کیش کی 10 لاکھ تھی، ادھار کی 12 لاکھ ہے، میں نے کہا میں ادھار لے رہا ہوں، اب کیش ختم ہو گیا، ادھار متعین ہو گیا. یہ دو بیع نہیں، ایک ہی بیع. نہان بیعت ہے فی بیعت، دو بیع میں ایک بیع میں دو سودے، دو بیع ناجائز ہے. لیکن یہاں ایک ختم ہو چکا ہے، ایک متعین ہو چکا ہے، ایک ادھار تھا اور ایک کیش پہ تھا، کیش کا ختم ہو چکا ہے، ادھار کا متعین ہو چکا ہے، دو بیع نہیں رہی، ایک بیع باقی بچا. صراحت آ گئی، ابہام ختم ہو گیا. اسی طرح جو مدت ہے ادائیگی کی، 10 ماہ ہے، 12 ماہ ہے، 24 مہینے، 2 سال ہے، 3 سال ہے، صراحت آ گئی. یعنی ابہام نہ سودے میں ہے، نہ قیمت میں، نہ مدت ادائیگی میں، صراحت آ گئی.
تو پھر یہ سودا جائز ہوگا، درست ہوگا. تو مقصد یہ ہے کہ سودا مبہم نہ ہو، سودے میں سود کا عنصر نہ ہو. سود کا عنصر بھی مال کو ناپاک کر دیتا، برکتیں ختم کر دیتا، بلکہ سود اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ ہے. آپ سونے کا کام کرتے ہیں، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، لا تبیع الذهب بالذهب الا مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد، سونا بدلے سونے کے مت بیچو، سونا بدلے سونے. اور اگر بیچنا ہے تو ان شرطوں کے ساتھ، نمبر ایک برابری کی بنیاد، کمی بیشی نہ ہو، بالکل برابر، سوام بے سوا بالکل برابر، اور دوسرا یدم بے ید کیش نقد، یہ دو اور یہ لو، یدم بے ید ایک ہاتھ سے لو دوسرے ہاتھ سے دو، اس کو مؤخر نہ کرو کہ مجھ سے ابھی لے لو اور تم مجھے مہینے بعد دے دینا، دو مہینے بعد دے دینا. یہ ربن نسیہ کہلاتا ہے، تاخیر کا سود. اور اگر برابری پر نہیں دے رہے، سونا بدلے سونے کے، چاندی بدلے چاندی کے، یہ رب الفضل کہلاتا ہے، یہ بھی جائز نہیں، وہ بھی جائز نہیں. سود جو ہے وہ اللہ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اعلان جنگ. سود کی بڑی قواعد اور شناعت، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ سود کے 70 شعبے، سب سے ہلکا شعبہ نکاح الرجل امہ علانیت، کہ ایک شخص چوک میں کھڑا ہو کر اپنی والدہ سے نکاح کرے، چوک پہ کھڑا عدل اعلان لوگوں کو دکھا کر، اتنی اس میں قواعد. اور پھر یہ بات معلوم ہے کہ سود میں برکت نہیں ہے. خرید و فروخت، حلال تجارت، یہ مال کی برکت، اور سود یہ مال کی نحوست. انسان کو اس کا ادراک یا احساس نہیں ہوتا، لیکن برکتیں ختم ہو جاتی. تو ان چیزوں سے، ان نصوص سے کچھ یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شریعت تجارت میں کیا اصول دیتی. بہت مشکل چیز نہیں ہے، بہت ہی آسان معاملہ. کام حلال ہو، وقت حلال ہو، سودے میں صراحت ہو، ابہام نہ ہو. جیسے جاہلیت کے یہ سودے، کینکریوں کی بیٹ، اس میں ابہام ہے. بعض بات وہ کہتے ہیں اس تالاب میں جو مچھلیاں ہیں وہ آپ لے لیں 1,00,000 روپے. اب وہ کم بھی ہو سکتی ہیں، زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. یہ سودا مبہم، ناجائز. ایسا سودا جو ابہام پر کیا جائے، آج کل اخباروں میں پڑھتے ہیں کہ یہ مال جو ہے جہاں ہے جیسے ہے کی بنیاد پر، دکھایا نہیں جا رہا کیا اعلان ہے، جہاں ہے جیسے ہے کی بنیاد پر جو لینا چاہے وہ اپنے ٹینڈر بھر دے لے لے. یہ ابہام مبہم سودا ہے، جائز نہیں. اور اس کو کوئی معمولی حیثیت نہ دی جائے. ناجائز کاروبار کرنا، یہ سمجھے کہ اعمال کی بربادی. زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بیعینہ کر بیٹھے، ایک سودے کی ایک صورت بیعینہ، ہو سکتا ہے آج کل بھی مروج ہو. ایک بندے کو کیش چاہیے، وہ اس کو حاصل نہیں ہو رہا، تو ادھار وہ گاڑی خرید لے، کتنے کی؟ 12,00,000. اب گاڑی تو اس کو نہیں چاہیے، اس کو مال چاہیے. اسی دکاندار سے کہے کہ تم یہ گاڑی نقد مجھ سے 10,00,000 کی لے لو، جو ادھار ہے 12,00,000 وہ میں نے دینا ہے، تم نقد مجھ سے 10,00,000 کی لے لو. تو خسارہ تو ہے، اور وہ اس کی مجبوری سے فائدہ بھی اٹھا رہا ہے. یہ بیعینہ جو زید بن ارقم سے ہو گئی معاملہ، زید بن ارقم سے یہ معاملہ ہو گیا. ام المومنین کو یہ بات معلوم ہوئی، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، فرمایا کہ زید
تم نے نبی علیہ السلام کے ساتھ حج کیا، نمازیں پڑھی، بار بار جہاد کیا، روزے رکھے، تمہارے اس ایک سودے نے سب کچھ برباد کر دیا، الا یہ کہ تم توبہ کر لو، یہ سودا واپس کر دو. بعض اوقات ایک انسان کو علم نہیں ہوتا ایسا سودا کر بیٹھتے. بلال حبشی رضی اللہ عنہ سفر پہ گئے، واپس لوٹ رہے تھے، سوچ رہے تھے کہ اللہ کے نبی کے لیے کیا تحفہ لوں. یہ دیکھا کہ نبی علیہ السلام کو کھجوریں پسند، تو انہیں ان کے پاس کچھ کھجوریں تھیں جو ہلکی کوالٹی کی تھی، وہ انہوں نے ایک بندے کو دی، مثلاً وہ 2 کلو تھی، اس کے پاس بہترین کھجور اعلیٰ کوالٹی کی، وہ 1 کلو لے لی 2 کلو کے بدلے، نبی علیہ السلام کو پیش کی. آپ خوش ہوئے، کہا کہ بلال یہ کھجوریں کہاں سے لی، بتا دیا کہ اس طرح میں نے کیے، اپنی 2 کلو کھجوریں دے کر یہ 1 کلو میں نے لی آپ کے لیے. فرمایا کہ نہیں، یہ سودا غلط ہو گیا، یہ سود ہے. ایک جنس کی 2 چیزیں ہوں، ان میں تبادلہ اگر کمی بیشی کی بنیاد پر ہے وہ نہ جائے، وہ سود ہے. تبادلہ برابری کی بنیاد پر ہونا چاہیے، 1 کلو دیے 1 کلو دے، برابری کی بنیاد، یہ سود ہے. اب کیا کروں، جاؤ واپس، سودا واپس کرو، اپنی کھجوریں لے لو اور یہ واپس کر دو. اور اگر یہ کھجوریں چاہیے تو اپنی کھجوریں بیچو درہم کے بدلے، روپے پیسے کے بدلے، اس روپے پیسے سے یہ خریدو. معاملہ تقریباً وہی بنتا ہے، لیکن تبادلے کی جنس میں فرق آ گیا. پہلے کھجور بدلے کھجور کی تھی، اب کھجور بدلے روپے پیسے کی، جنس تبدیل ہو جائے پھر کوئی حرج نہیں. سونا سونے کے بدلے بالکل برابری کی بنیاد، سونا اگر چاندی کے بدلے ہو پھر جو چاہے آپ ریٹ طے کر لیں، لیکن پھر بھی یدم بھی یدن ہو، ایک ہاتھ دو دوسرے ہاتھ لو، ادھار نہیں. تو نبی علیہ السلام نے جو یہ حدود بیان کی، جو قیود ذکر کی، ان کا ماحصل یہی ہے کہ کاروبار ہونا چاہیے، کریں بڑی دیانتداری کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، امانت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے، لیکن کاروبار میں ابہام نہ ہو، کسی قسم کے نقصان کا امکان نہ ہو کسی کے لیے، امکان ضرر نہ ہو کسی کے لیے، حلال ہو اور امکان ضرر نہ ہو، اور خیر خواہی پر قائم. لیکن لا تناجش، یہ بے نجش ایک صورت ہے کاروبار کی، جو منڈیوں میں اور کاروباری مرکزوں میں اکثر ہوتا ہے. اس کی صورت کہ 2 بھائیوں کا سودا چل رہا ہے اور تیسرا بیچ میں آ جاتا ہے. بعض اوقات لوگوں کی آپس میں ملی بھگت ہوتی، یہ سودا چل رہا ہو تم بیچ میں ٹپک پڑو اور کہو کہ یہ مال مجھے دے دو. مثلا ایک موبائل پر بات چل رہی ہے 20,000 کی، اور وہ کہے جی مجھے بڑا پسند ہے، مجھے 25 کا دے دو، تاکہ اصل جو خریدار ہے وہ ریٹ بڑھا دے. آخر وہ بھی پسندیدگی پر وہ سودا کر رہا ہے، تو وہ ریٹ بڑھا دے جو کہ خیر خواہی کے تقاضوں کے خلاف، حالانکہ وہ خریدار نہیں ہے، صرف دکاندار سے ملا ہوا ہے ایک چیز کے معیار کچھ بھی ہو، اس کا ریٹ بڑھانے کے لیے، تاکہ جو خریدار ہے وہ اس دھوکے میں آ جائے، اس جال میں پھنس جائے اور زیادہ پیسے دے کر وہ مال خرید لے. لا تناجش، یہ نجش مت کرو، یہ دھوکہ مت دو، خیر خواہی کے اصولوں کو اپنا، خیر خواہی. نبی علیہ السلام کے صحابی جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و نصح لکل مسلم، میں نے نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی ہے 3 چیزوں پر، نماز قائم کرنے پر، زکوٰۃ دینے پر، اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر.
بیعت کر لی. اب ان تین چیزوں کو خاص طور پہ پلے سے باندھ لی. نماز کی ادائیگی وقت پر ساری سنتوں کی حفاظت کے ساتھ خشوع و خضوع کے ساتھ جو حقیقی اقامت الصلاۃ اور زکوٰۃ کی ادائیگی پوری دیانتداری کے ساتھ ایک ایک پیسے کی زکوٰۃ. باقی رہا ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی, وہ بھی پوری زندگی جاری رکھی. حافظ بن حجر نے ان کی خیر خواہی کا ایک واقعہ نقل کیا, اپنے غلام کو بھیجا کہ میرے لیے گھوڑا خریدو. غلام گھوڑا خریدنے چلا گیا, مارکیٹ میں گھوڑا دیکھا پسند آ گیا, پوچھا اس کی کیا قیمت. اس نے کہا مثال میں 3,000 درہم. کوشش کی کم ہو جائے کم ہو جائے, وہ کم کرتے کرتے 2,000 پر لے آئے. بات ختم ہو گئی. اب وہ گھوڑے کے مالک سے کہتے ہیں کہ میرے ساتھ چلو. جو میرے مالک ہیں جریر رضی اللہ عنہ, وہ بھی گھوڑا دیکھ لیں اور ان سے قیمت لے لو, پیسے لے لو, میرے ساتھ چلو. چل پڑا. جناب جریر کے پاس گئے. کتنے کا؟ جناب 2,000 درہم. گھوڑا دیکھتے ہیں چاروں طرف سے, اس کی پیشانی دیکھی, اس کا منہ دیکھا اور اس کے جو قوائم ہیں ہاتھ پاؤں وہ دیکھے, بڑا پسند آیا. کہا کہ یہ گھوڑا 2,000 کا نہیں ہو سکتا, یہ تو 3,000 کا ہونا چاہیے, 3,000 کا ہونا چاہیے. اب ان کا نوکر حیران کہ میں لڑ لڑ کے ریٹ کم کیا اور آپ نے کیا کر دی. کہا کہ میں اس پر ذرا سواری بھی کر کے دیکھ لوں. اس پہ چڑھے, اس کی سواری کی, تو اس کی چال, اس کی دوڑ بڑی شاندار, اس کا انداز بہت ہی بہترین. واپس آئے اور کہا کہ یہ 3,000 کے بھی نہیں, یہ 5,000 کا ہونا چاہیے. نوکر بہت حیران پریشان کہ میں نے اتنی محنت کی اور قیمت کم کروائی اور آپ بڑھاتے جا رہے ہیں. فرمایا کہ یہ جو گھوڑا 2,000 کا دیر ہے, 2,000 کا دیر ہے, اس میں دو باتیں ہو سکتی. یا تو اسے اپنے گھوڑے کے اوصاف نہیں معلوم, جانتا ہی نہیں کہ گھوڑا کیا چیز, اس کے اوصاف نہیں جانتا, اور یا پھر مجبور ہے, اس کو پیسے چاہیے, مجبوری کا مارا ہوا ہے, چلو 2,000 میں لے لو تاکہ مجھے رقم ملے اور میری ضرورت پوری ہو, مجبوری. یا اسے گھوڑے کے اوصاف معلوم نہیں, یا اس کو پیسے کی ضرورت. اور میرا معاملہ کیا ہے؟ بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے تو اپنے نبی کے ہاتھ پر بیعت کی ہے ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنی. فرانچہ گن کر 5,000 درہم گھوڑے کی قیمت ادا کی. یہ خیر خواہ. بعض اوقات ہم سودا کرتے ہیں اور بیچنے والے کو اس مال کی حقیقت کا علم نہیں ہوتا اور بات بہت ہی سستی قیمت پر طے ہوتی. ہم خوش ہوتے ہیں کہ جناب ہم بڑے کائیاں نکلے اور ہم نے یہ کر دی اور وہ کر دی اور فلاں کو بیوقوف بنا لیا. لیکن نہیں, جو نبی اسلام کا فرمان شروع میں آپ نے سنا, التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. سچا اور امانت دار تھا تاجر, سچا اور امانت دار, جو امانت کے تقاضوں کو سمجھنے والا ہو اور صدق منہج صدق پر قائم ہو, وہ انبیاء کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا اور شہداء کے ساتھ ہوگا. تو ان چند نصوص سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ شریعت کس قسم کی تجارت چاہتی ہے. صدق چاہتی ہے, امانت چاہتی ہے, سودے میں جو وضوح اور وضاحت کا پہلو, کوئی ابہام نہ وہ چاہتی, قیمت میں ابہام وہ چاہتی, مدت ادائیگی کا ابہام نہ ہو وہ چاہتی, کسی قسم کے ضرر کا امکان نہ ہو, کسی قسم کے دھوکے کا امکان نہ ہو, اور بالکل 100% صراحت کے ساتھ وہ سودا ہو. یہ شریعت یہ اصول ہمیں دیتی, ان اصولوں پر ہم کاروبار کریں. باقی پورا کتاب البیوع کتب حدیث میں موجود ہے.
آپ ان کو پڑھیں, اردو ترجمے ہو چکے ہیں. یا بعض اوقات آپ جو مسجد میں دروس ہوتے ہیں اپنے شیخ سے کہیں کہ کتاب البیع کا درس شروع کریں, اس سے آپ کو وہ تفصیلات حاصل ہوں گی جن تفصیلات پر جو شریعت کے اصول قائم ہیں تجارت کے اور دیگر اصول. تو مالی معاملات جو ہیں ان میں ایک تو کاروباری معاملہ, اسی طرح ہم نے عرض کیا کہ امانت کا معاملہ, ایک امانت آپ کو سونپی گئی, اس امانت میں بالکل دیانت کے تقاضے پورے کیے, خیانت نہیں. خیانت نفاق ہے. وَإِذَا اؤتُمِنَ خَانَ, منافق کی علامت کیا ہے؟ اسے کوئی امانت سونپی جائے اس میں وہ خیانت کرتا ہے, وہ خیانت کرتا ہے, جبکہ امانت کے تقاضے پورے کرنا ضروری. نبی علیہ السلام کے جیسے عبد الخیات والمخیط, کہ امانت کی ایک سوئی دھاگا بھی ادا کر. یہ نہیں کہ سوئی دھاگے کی کیا قیمت, یہ گھر لے جاؤں کیا اس کی ویلیو, نہیں. اگر وہ امانت کا مال ہے تو سوئی دھاگا بھی ادا کرو. نبی علیہ السلام کے دور میں ایک غزوے میں ایک شخص لڑ رہا تھا بڑی جوان مردی کے ساتھ, بے جگری سے, اور بڑا وہ ایک قوی قسم کا جہاد کر رہا تھا. صحابہ اس کو دیکھ کر اشش کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ان الشملۃ التی اخذها من مغانم خیبر قبل ان تبلغ مقاسمها لتشتعل علیہ نار. اس نے خیبر کے مال غنیمت سے ایک چادر اٹھا لی, ایک چادر اٹھا لی, یہ سوچ کر اٹھائی ہوگی کہ میں بھی تو مجاہد ہوں اور یہ تقسیم تو ہونی ہے, اس وقت مجھے ملے یا نہ ملے تو ابھی اپنے حصے کے طور پہ اٹھا لوں. ایک چادر اٹھا لی, پر وہ چادر جہنم کا شعلہ بنی اور اس کے بدن پر خیمہ بن چکی, چاروں طرف سے اس چادر نے اسے اس کو لپیٹ میں لیا, وہ چادر آگ بن چکی. یہ بات سننی تھی, ایک شخص دوڑا ہوا ہے, اپنی جیب سے دو تسمے نکالے, دو تسمے, کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ ملے تھے, میں نے جیب میں ڈال لی, اب آپ کی بات سنی, میں معافی مانگتا ہوں, یہ تسمے مجھ سے لے لیجیے. فرمایا کہ نہیں, لن اقبلہما منک حتی توافینی بہما یوم القیامہ, اب قبول نہیں کروں, قیامت کے دن لے کر آنا, وہاں وصول کروں. کیسے لا سکے؟ تو امانت, امانت میں دیانت داری کے تقاضے, کیونکہ مالی معاملات میں امانت کی بھی ایک حیثیت, اس کو پورا کیا جائے. قرض ہے, لین دین میں قرض بھی آتا ہے مالی معاملات میں. قرض اگر لیا جائے تو ادا کرنے کی پوری نیت ہو, اور ادا کیا جائے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, جس نے قرض لیا اور صدق دل سے وہ ادا کرنا چاہتا ہے تو اللہ ضرور ادا کرے, اور اگر نیت میں کھوٹ ہے بس دبا لینا تو پھر وہ مجرم ہے. پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں کا جنازہ نہیں پڑھتے تھے جو مقروض ہو کر مرتے تھے. ایک صحابی کا جنازہ آپ نے پڑھا, اس کا تعلق بنو نجار سے تھا. فرمایا کہ بنو نجار کا کوئی شخص ہے؟ یا بہت سے لوگ تھے لیکن کسی نے جواب نہیں دیا, ڈر گئے کہ پتہ نہیں کوئی وعید آ گئی ہے, کیا معاملہ. پھر جب نشاندہی کی کہ فلاں بھی ہے فلاں بھی ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان صاحبکم محبوس بدین کان علیہ, تمہارا ساتھی جو فوت ہوا ہے اس کے جنتی ہونے کا فیصلہ ہو چکا, مگر اس پر ایک درہم قرضہ تھا, اس قرضے کی بنا پر جنت کے داخلے سے روک دیا گیا,
روک دیا گیا. اب وہ قرضہ ادا کرے تو اس کا راستہ کھلے. نبی علیہ السلام موجود تھے, آپ کو بذریعہ وحی آگاہ کر دیا جاتا تھا, آج کیسے معلوم؟ اس کے دوستوں نے ادا کر دیا, اس کا راستہ کھل گیا. ابو قتادہ انصاری رضی اللہ عنہ نے ایک صحابی کا قرضہ اپنے ذمہ لے لیا, غالباً 2 دینار یا 3 دینار, 2 دینار. وہ فوت ہوا, اس کا جنازہ پڑھنے کے لیے تشریف لائے, آپ نے پوچھا اس پہ قرضہ تو نہیں؟ صحابہ نے کہا جی 2 دینار قرضہ. فرمایا کہ پیچھے ترکہ ہے, مال چھوڑ گیا قرضہ ادا کرنے کے لیے, مال نہیں کچھ نہیں. فرمایا کہ صلوا علی اخیکم, اس کا جنازہ تم ہی پڑھو, پھر میں نہیں پڑھوں, تم ہی پڑھو. ابو قتادہ انصاری کو ترس آ گیا کہ نبی علیہ السلام کے جنازے سے, نبی علیہ السلام کی دعا سے یہ محروم ہو رہا ہے. تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا قرضہ میرے ذمہ, اس کا جنازہ پڑھ دیجیے. تو آپ نے تب جنازہ پڑھا. اگلے دن پوچھا, قرضہ ادا ہو گیا؟ عرض کیا کہ نہیں, مصروفیت تھی. اگلے دن پوچھا, قرضہ ادا ہو گیا؟ جی قرضہ ادا ہو گیا. فرمایا کہ آج اس کی قبر ٹھنڈی ہوئی, ورنہ 2 دن وہ قبر جل رہی تھی آگ میں, آج اس کی قبر ٹھنڈی ہوئی. کتنا سنگین معاملہ. تو یہ مالی معاملات جو ہیں ان کا تعلق کسی نوعیت کا ہو, کاروباری نوعیت کا ہو, قرض کے لین دین کا ہو, امانات کی ادائیگی کا ہو, یہ میراث کی تقسیم بھی ایک مالی معاملہ. کتنے لوگ آج صحیح میراث تقسیم کر رہے ہیں, بچیوں کا, بیٹیوں کا, بہنوں کا حق مارتے, ان کو میراث سے محروم رکھتے. الحق الفرائض باہلہا, نبی علیہ السلام کا حکم کہ میراث کا مال تقسیم کرو, ان کا حق ہے یہ. ان کا حق مارو گے تو مجرم ہو, مجرم. حق ہے ان کو, دو, ان کو نہیں دیتے. بھائی بہنوں کا حق مار جاتے, بیٹیوں کا حق مار دیتے. اور قرآن میں شدید ترین وعیدیں موجود, سورۃ الفجر میں اللہ رب العزت نے کہ میراث کا مال ہضم کرنے والوں کا ذکر کیا. اور آگے کیا غصے کا اظہار ہے, بتأكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا اذا دكت الارض دكا دكا. ترتیب مراد, تم میراث کا مال کھاتے اتنی مال کی حرص, جب یہ زمین ریدا ریدا ہو جائے گی قیامت کا وقوع, آئے گا تیرا رب اور ملائکہ صفے باندھ کر, کیوں آئے گا اللہ تعالی تم سے باز پرس کرنے کے لیے, اور خاص طور پر ان امور کی جن کا پیچھے ذکر. تیرا رب کیوں آئے گا؟ پوری زندگی کے معاملات کا حساب, اور خاص طور پہ یہ سوال کہ بہنوں کا حق کیوں مارا, بیٹیوں کا حق کیوں مارا. کتنی یہ ہولناک ترتیب ہے. تو میراث کا مال کھا جاتے, باز پرس ہوگی. تو جو بھی مالی امور ہیں, مالی معاملات ہیں, ان میں ہر شعبے میں شریعت کی ہدایات موجود ہیں, اصول اور قوانین موجود ہیں, ان کی پاسداری ضروری. اور خاص طور پر یہ احتیاط ضروری کہ جو ہمارا مال ہے اس میں حرام کی آمیزش نہ ہو. یہ حرام کی آمیزش, یا حرام کمانا, یا حرام کھانا, بہت سے مفاسد کا باعث ہے. یہ عقیدے کی کمزوری. سب سے اس کا پہلا جو تعلق وہ ضعف عقیدہ سے قائم ہوتا ہے. کہ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا رسولا.
کہ اس شخص نے ایمان چکھ لیا، ایمان کی مٹھاس کو، ایمان کے ذائقے کو، جو راضی ہو گیا اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مان کر. رب ماننے کا معنی کیا ہے اور رب مان کر راضی ہونے کا معنی کیا ہے؟ بالکل واضح بات، رب ماننے کا معنی اللہ تعالیٰ مجھے پالنے والا ہے، روزی دینے والا ہے، کھلانے والا ہے، پلانے والا ہے، لباس مہیا کرنے والا ہے، اللہ رب العزت، اور اس پر راضی بھی ہو، تب ایمان کی مٹھاس آئے گی. پھر حرام کیوں؟ اگر یہ عقیدہ قائم ہے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر، وہ پالنے والا ہے، وہ روزی دینے والا ہے، تو اس کے بعد حرام کمانا یا حرام کھانا اس عقیدے کے منافی ہے، وہ ایمان کی مٹھاس سے محروم ہے. اللہ تعالیٰ پالنے والا، کوئی مخلوق ہو، زمین کے اوپر ہو، نیچے ہو، فضا میں ہو، تحت ثرا میں ہو، اس کی روزی اللہ کے ذمہ. اس پر توکل کیوں نہیں، یقین کیوں نہیں؟ لو انکم توکلون علی ربکم حق توکلہ لرزقکم ما یرزق الطیر تغدو خماسا بتروح بطانا. اپنے رب پر اگر تم کما حق توکل کر لو، یہ توکل نہیں ہے. توکل ہوتا تو حرام کی آمیزش نہ ہوتی. صحیح معنی میں توکل کر لو تو اللہ رب العزت تمہیں روزی دے گا جیسے پرندوں کو دیتا. پرندے صبح گھونسلے سے نکلتے، کون سی فیکٹری ان کے پاس، کون سی تعلیم ہے، کون سا ہنر ہے، خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو لوٹتے ہیں پیٹ بھرا ہوا. اور پرندہ ایک نہیں، دو نہیں، لاکھوں کی تعداد اللہ سب کو دے ان کے توکل پر. تمہارا توکل اگر پرندوں جیسا ہی ہو جائے تو اللہ تمہیں نہیں روزی دے، اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہے. یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا فی صعید واحد ثم سالونی فاعطی کل واحد مسئلته ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط من الماء اذا ادخل في البحر. میرے بندو، تمہارے تمام اگلے پچھلے اور جن و انس جو لوگ مر چکے ہیں تخلیق آدم سے لے کر آج تک، وہ سارے زندہ ہو جائیں، اور جو آج موجود ہیں اربوں لوگ وہ بھی آ جائیں، اور جنہوں نے قیامت تک پیدا ہونا ہے وہ بھی آ جائیں، ایک میدان میں جمع ہو جائیں اور سارے مل کر مجھ سے مانگنا شروع کر دیں، جو چاہے مانگیں، لائن لگانے کی ضرورت نہیں، ایک ہی وقت میں مانگیں، اردو میں، فارسی میں، عربی میں، سندھی میں، انگریزی میں، جو آپ کی زبان اس میں مانگو، ایک ہی وقت میں مانگو اور جو چاہو مانگو. نہ مانگنے پر پابندی ہے، نہ کوئی وقت کی قید ہے، مانگ لو جو مانگنا مانگو. اور میں سب کو دیتا جاؤں، سب کو دیتا جاؤں، سب کو دیتا جاؤں، تو سب کو دینے کے بعد، پوری کائنات کو دینے کے بعد، سارے انسانوں اور جنوں کو دینے کے بعد، جو میرے خزانے ہیں ان میں کتنی کمی آئے گی؟ فرمایا کہ سوئی سمندر سے دبو کر نکال لو، سمندر کا کتنا پانی کم ہوگا، اتنی کمی بھی میرے خزانوں میں نہیں آئے گی. یہ اس کے خزانے. مگر توکل کہاں ہے؟ اگر کما حق و توکل ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی روزی دے جیسے پرندوں کو دے رہے. یہ مالی معاملات میں ایک معاملہ تکثر کا ہے. کچھ لوگ مانگنے کے عادی ہوتے ہیں، بھیک مانگنا، ہاتھ پھیلا، کس لیے؟ تاکہ مال بڑھے. ایسے ایسے فقیر موجود ہیں جن کے کروڑوں روپے پڑے ہوئے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، من فتح باب المسئلہ فتح اللہ علیہ باب الفقر، جو اپنے اوپر مانگنے کا، بھیک مانگنے کا دروازہ کھول لے. لوگوں سے مانگ رہے اپنا مال بڑھانے کے لیے، ایک تو اس کو حاجت ہے، سوال کر سکتا ہے بقدر حاجت، اور ایک یہ کہ بغیر حاجت کے مال پڑا ہوا، اور اس میں اضافہ، اور اس میں اضافہ. اللہ اس شخص پر فخر کا دروازہ کھول دے گا، اس پر غنا نہیں ہوگی. گھر میں ڈھیروں موجود ہوں گے مگر فقیر کا فقیر ہی رہے گا، مانگتا رہے گا، مانگتا رہے گا، حتیٰ کہ قبر میں جا پہنچے گا. الحاکم التکاثر حتیٰ زرتم المقابر. اس کثرت مال، مال کی حرص، مال کی طلب، اس نے تمہیں ایسا غافل کیا، ایسا غافل کیا
کہ تم مانگتے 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 قبر میں پہنچ گئے. لوکان علم آدم وادیان ابن ذہب لب تغا الیہ مسائل لا یمل جواف ابن آدم الا ترا. اگر ابن آدم کو سونے کی دو وادیاں دے دی جائیں وہ کیا کرے گا؟ تیسری وادی کے لیے کوشش شروع کر دے گا. وادی جانتے ہو نا, پہاڑوں کے بیچ میں جگہ ہو جائے, پہاڑوں کے بیچ میں, ایک پہاڑ دائیں طرف ہے, ایک بائیں طرف ہے, آگے ایک پیچھے, درمیان میں جو بھی خالی جگہ ہے, وہ میل ہاں میل بھی ہو سکتی. اگر یہ بھر کے سونے کی دے دی جائے, اتنا سونا اتنا مال, اب تو آ جا میری طرف, میری عبادت کے لیے تفرق اختیار کر لے. نہیں جناب, ایک وادی اور ہونی چاہیے, ایک وادی اور ہونی چاہیے. ایک فیکٹری ہے, کروڑوں کی آمدنی ہے, کوئی صبر و شکر نہیں. ایک فیکٹری اور لگاؤ, تیسری اور لگاؤ, پھر قبر کی مٹی ابن آدم کا پیٹ بھرے, قبر کی مٹی. اور جو بندہ اس حرص میں کماتا ہے اس سے مستفید بھی نہیں. جاتی عمرہ میں کتنے ایکڑوں پر جناب کوٹھی بنی ہمارے سابق حکمران کی, اور پچھلے دنوں آپ نے خود دیکھا, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, خود جیل میں بیٹے در بدر, بیوی وینٹیلیٹر پہ, اور گھر نوکروں کے سپرد, نوکر گھر میں عیاشی کر رہے ہیں, اور جو گھر کے مالک ہیں چاروں افراتفری میں, کوئی باہر در بدر, اور کوئی بیمار, اور کوئی جیل میں, کچھ نہیں, کوئی فائدہ نہیں. اس تکاثر کا فائدہ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, حتیٰ کہ وقت آ جاتا ہے کہ موت اپنے پنجے سینے میں گاڑ دیتی ہے اور انسان قبر میں پہنچ جاتا ہے. بلا یم لو جوف ابن آدم الا ترا, ابن آدم کا پیٹ قبر کی مٹی بھرے گی, قبر کی مٹی بھرے گی. پھر کتنا سنگین معاملہ, عقیدہ بھی ختم رزق حرام سے, مالی بے اعتدالی, عقیدہ بھی ختم, نفاق کی چھاپ بھی لگ گئی, بعزہ تمہیں رفانا, اور پھر دعائیں عبادتیں قبول نہیں ہو رہی. نبی اسلام کی حدیث ہے کہ ان اللہ امر المؤمنین بما امر المرسلین, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک حکم ایسا دیا ہے جو نبیوں کو بھی دیا اور مومنین کو بھی دیا. کیا فرمایا انبیاء سے؟ کیا فرمایا؟ یا ایو الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. ترتیب دیکھیں, اے انبیاء کی جماعت, حلال کھاؤ اور نیک عمل کرو. یہ ترتیب, ان حلال کھاؤ گے پھر نیک عمل کرو گے, وہ قابل قبول. حلال اگر نہیں ہے تو عمل صالح قابل قبول نہیں ہے. یہ حکم عام مومنین کو بھی دیا گیا, یا ایو الذین آمنوا کلو من طیبات ما رزقناکم, حلال کھاؤ اہل ایمان کو. پھر نبی علیہ السلام نے ایک شخص کا ذکر کیا, رجل یطیل السفر اشعث اغبر یمد یدیہ الی السماء بیقول یا رب یا رب یا رب ملبسہ حرام ومطعمہ حرام بملبسہ حرام وغذی بالحرام فانما یستجاب لذلک. ایک شخص ہے لمبا سفر کر کے گیا, اس سے غالباً اشارہ سفر حج کی طرف. دنیا میں سب سے لمبے سفر حج کے لیے کیے جاتے ہیں, یعنی حج کرنے کے. اور اشعث اغبر, یہ علامت بھی میدان عرفات کی, بال خاک سے بھرے ہوئے اور قدم بھی خاک سے اٹھے پڑے. عرفات کا یہ منظر, جیسے کہ دوسری حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتونی شعثاً غبرا, کہ میرے بندے آئے ہیں میرے پاس عرفات کے میدان, گرد و غبار سے بھرے ہوئے, بال بکھرے ہوئے, پاؤں گرد آلود, سر گرد آلود, اس طرح ہے. ما ارادا ہؤلاء, کیا چاہتے ہیں؟ کتنا محبت بھرا انداز ہے. اور یہ شخص اسی انداز کے ساتھ, بال بکھرے ہوئے, گرد و غبار سے بھرے ہوئے. یہ کیوں بتایا گیا؟ کیونکہ یہ حیثیت جس بندے کی ہے
معنی یہ بندہ اس قدر اللہ کا قرب چاہ رہا ہے، گناہوں کی بخشش چاہ رہا ہے کہ اسے اپنی حالت کی ہوش نہیں، نہ اپنے سر کی ہوش ہے نہ بدن کی ہوش ہے، لباس میں بھی خاک، قدم بھی خاک آلو، سر بھی خاک آلو، اپنی اس کو ہوش نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا خوف ہے، تقوی ہے، گناہوں کی بخشش کا حریص ہے۔ یہ حج کا سارا نقشہ اور یہ مدو یہ پہاڑ پہ کھڑا ہو کر ہاتھوں کو پھیلائے، یہ مدو یہ ہاتھوں کیوں پھیلائے اور یا رب یا رب یا رب کہہ کے دعائیں مانگ رہے، ہر دعا پر اس کو ایک ہی جواب ملتا ہے، تیرا کھانا حلال کا حرام کا، لباس حرام کا، تیری غذا اور خوراک حرام کی، تیرا پینا حرام کا، تیری دعا تیرا حج کہاں قبول ہوگا؟ نہیں قبول ہوگا، اتنا سنگین معاملہ۔ حالانکہ یہاں قبولیت کے کئی امور جمع ہو چکے، سفر دعا کی قبولیت کی علامت، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے دعوت المسافر مستجاب، مسافر کی دعا قبول ہوتی، اور یہاں سفر نہیں، یطیل سفر ہے، لمبا سفر، جتنا طویل سفر ہوگا اتنا اس کی دعا زیادہ قبول ہو۔ ایک سفر آپ کا لاہور تک ہے تو آپ سمجھتے ہیں گھر کے قریب ہیں، ایک گھنٹے کی فلائٹ ہے، تو اتنا آپ پر فکر غالب نہیں ہوگا اپنے وطن میں۔ ایک سفر آپ کا افریقہ، کئی گھنٹوں کا سفر اپنے اجنبی لوگوں میں، تو اس سفر میں جو ایک قلق ہے، اضطراب ہے، وہ زیادہ ہوگا، اور یہ چیز قبولیت دعا ہے، یطیل سفر، لمبا سفر کر کے جاتا ہے، زیادہ اس کی دعا قبول ہوگی۔ اور ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے ہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر کی حدیث ہے کہ جو شخص ہاتھوں کو پھیلا کر دعا کرے اللہ کو شرم آتی ہے، ان ہاتھوں کو خالی لوٹائے، یہ بھی قبولیت ہے، اور یا رب کہنا بھی قبولیت دعا، اور پھر عرفات کے میدان میں کھڑا ہے جہاں اللہ تعالیٰ بندوں کے قریب آ جاتا ہے، انتہائی قریب آ جاتا ہے، بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے، فرشتوں کو گواہ بنا کر بندوں کو معاف کر دیتا ہے۔ مگر یہ معافی کے قابل کیوں نہیں؟ مطعم حرام، کھانا حرام کا، لباس حرام کا، پینا حرام کا، تیری دعا تیرا حج تیری عبادت کہاں قابل قبول ہو؟ تو بھائی یہ چھوٹی سی زندگی، مختصر سی، اس میں مالی معاملات کے جو بھی انحرافات ہیں ان پہ کنٹرول کیجیے، اللہ تعالیٰ سے توبہ ہونی چاہیے، کوئی سابقہ اگر کوئی ایسی بات ہو چکی اللہ اس کو معاف کرے، اگر وہ مالی کوئی بدعنوانی کوئی انحراف اپنے بھائی کے پاس جائیں، اس کو واپس لوٹا دیں، اپنی آخرت کا معاملہ سیدھا کر لیں، تو یہ ایک اعزاز کی بات۔ وہ بھائی اگر موجود نہیں ہے تو اس کی طرف صدقہ دے دیں، یا اللہ وہ بندہ موجود نہیں، فلاں شخص کے میں نے 10,000 دینے، وہ موجود نہیں، تجھے دے رہا ہوں، تو اس کو پہنچا دے، اللہ کی راہ میں دے دے، کسی کو صدقہ دے دے، یا اللہ یہ تجھے دے رہا ہوں، یہ صدقے کی صورت تجھے دے رہا ہوں، تو اس کو پہنچانے پر قادر، اللہ تعالیٰ پہنچا دے گا۔ اس کے لیے دعائیں کریں، آپ اتنی دعائیں کریں کہ آپ کا ضمیر مطمئن ہو جائے کہ میں نے دعائیں کر کے ایک حق ادا کر دی۔ مقصد یہ کہ معاملے سیدھے ہوں، تو ہر مالی معاملے کے لیے شریعت کے قواعد موجود ہیں، چاہے وہ کاروباری ہو، کھیتی باڑی، باغبانی، مشارکت، مضاربت، ہر چیز کے لیے قواعد موجود ہیں، ان قواعد کو منطبق کریں اپنے جملہ امور پر۔ دیگر معاملات ہیں، بچوں پر خرچ کرنا، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ وہ ایک صدقہ آپ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ لوٹائے گا وہ آپ کو، اس میں بخل کا مظاہرہ نہ ہو، اور اس میں ایسی چیز بھی نہ ہو کہ ان کے منہ میں حرام کے لقمے جائیں، حلال کے رزق کے حلال، جو انتہائی پاکیزگی کا باعث ہوتا ہے، اور اللہ کے قبولیت کی ضمانت ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کچھ اشعار پڑھا کرتے تھے، اور بعض روایتوں میں یہ شعر یحیی بن معین کی طرف منسوب ہے، المال یذهب حله وحرامه طرا یبقى فی غد آثامه لیس التقی بمتق للہ حتى یطیب شرابه وطعامه ویطیب ما یحب یکسب کفه ویکون فی حسن حدیث کلام۔
مال چلا جائے گا حلال کا ہو یا حرام کا ہو, اور کل اس کا حساب آپ نے دینا, اس کا حساب آپ نے دینا. بعض اوقات ایک انسان دنیا میں قبر میں پہنچ جاتا اور ایسے مظاہر آپ نے دیکھے ہوں گے, اب اس کا مال اربوں کھربوں وہ رسا تقسیم کر رہے ہیں اور وہ اس کا حساب دے. اللہ بڑا یہ خوفناک پہلو, تو مال چلا جائے کہ حرام ہو یا حلال ہو اور کل اس کا حساب آپ نے دے. متقی وہ نہیں ہے جو کہے کہ میرے دل میں تقویٰ ہے, اللہ کا خوف ہے. متقی وہ ہے جس کا کھانا اور پینا حلال کا, جو مال کمایا وہ حلال کا, جو مال جمع کیا وہ حلال کا, وہ متقی. کسی نے قاضی ابو یوسف سے سوال کیا کہ بڑے بڑے علماء نے کتابیں لکھی ہیں کس موضوع پر؟ رقائق کے موضوع پر, فکر آخرت کے موضوع پر, آخرت کی تیاری کے موضوع پر, آپ نے کیوں نہیں لکھی؟ اور میں نے بھی لکھی ہے. انہوں نے جواب دیا میں نے بھی لکھی. کون سی کتاب ہے؟ کتاب البیع, جس میں تجارت خرید و فروخت, اس میں شرعی اصول باتیں کی ہیں. کیونکہ حقیقی جو تقویٰ ہے اور حقیقی جو آخرت کی تیاری ہے اس کی اساس حلال کا مال. یہ کچھ باتیں بطور نصیحت اپنے آپ کو عرض کی, آپ کو بھی, اور جو آپ کا موضوع تھا شاید اس کچھ حق ادا ہوا, شاید کچھ, کہ جتنے مالی معاملات ہیں مالی امور ہیں ان میں شرعی قواعد, تو تقریباً ہر میدان میں شرعی ہدایات موجود ہیں, اصول موجود ہیں. جو بھی مالی معاملہ کرنا چاہیں وہ آپ انہی اصولوں کے مطابق کریں. آج ایک سوال میرے پاس آیا, جیسے یہ بیٹی کا جہیز ہے, یہ بھی تو مالی معاملہ, دیا جائے اور بیٹی لینے جائیں تو ان کے ہاں کھانا کھایا جائے, یہ بھی تو مالی معاملہ. اس میں کچھ لوگ زیادہ خشکی کا مظاہرہ کرتے ہیں. دیکھیں یہ دنیاوی معاملہ, دنیاوی معاملے میں اصل جو ہے وہ اباحت ہے, یہ چیز جائز ہے جائز ہے جائز ہے. ہاں آپ کے پاس کوئی دلیل ہے اس کے حرام ہونے کی, وہ پیش کرو. باپ اپنی بیٹی کو جہیز دے, آپ کہیں یہ حرام ہے, دلیل لاؤ. میں کہتا ہوں حلال ہے, اس کی دلیل نہیں. کیوں؟ کیونکہ دنیاوی امور میں اصل چیز عبادت ہے, دینی امور میں اصل چیز ثبوت ہے, اصل چیز ثبوت ہے. ابھی آپ نے عشاء کی نماز پڑھی, اس کا ثبوت آپ نے دینا, کیا دلیل؟ آپ فوراً کہیں گے نبی علیہ السلام کی حدیث, اللہ تعالیٰ نے پانچ نمازیں فرض کی, اس میں ایک عشاء کی نماز بھی, دلیل آ گئی. اب جیسے معراج کی رات کی باتیں بھی دلیل دو, کوئی دلیل نہیں. شب برات کی بھی باتیں لوگوں نے بنا رکھی, جناب نفل پڑھے جائیں, ہر نفل میں سورہ فاتحہ پڑھی جائے 100 بار, اور پھر یہ اور یہ, دلیل؟ کوئی دلیل نہیں. رجب کے کنڈے بھی دلیل؟ کوئی دلیل نہیں. تو عبادات کا جو معاملہ, دین کا معاملہ, وہ ثابت ہوگا دلیل سے, اور دنیا کا معاملہ اس کی حرمت کے لیے دلیل دینی پڑے. میں کوئی دنیاوی کام کر رہا ہوں, آپ کہتے ہیں یہ حرام ہے, تو دلیل دینا آپ کے میرے ذمے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دنیاوی امور میں اصل چیز عبادت ہے. کاروبار کرو, کرو, کوئی روک ٹوک نہیں. دکان کھولو, کھیتی باڑی کرو, باغبانی کرو, جو, کوئی روک ٹوک نہیں. مشارکت کرو, مزاحمت کرو, کوئی روک ٹوک نہیں. اگر کوئی شخص کہے کہ مشارکت حرام ہے, دلیل پیش کرو. تو اسی طرح ایک باپ اپنی بیٹی کو گھر سے رخصت کر رہا ہے, جس بیٹی کو 20 سال 25 سال پالا پوسا, محبتیں نچھاور کی, پیار دیا. کون باپ چاہے گا کہ میری بیٹی خالی ہاتھ جائے؟ اور آپ کہیں یہ لعنت ہے. لعنت تب ہے جب اپنی حیثیت سے بڑھ کر آپ دینے کی کوشش کرو, جناب نام اونچا ہو, ناک اونچی رہے, اور پھر آپ قرضے لیں اور قرضوں کے بندھن میں جکڑے جائیں, اب وہ ادا نہیں ہو رہے, مصیبتیں مشکلات, پھر بعض اوقات یہ چیزیں حرام کے دروازے کھولتی, وہ ناجائز. کسی طرح بیٹی کو لینے جائیں, اگر وہ کھانا کھلاتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں وہ ناجائز ہے. کیوں ناجائز؟ لوگ گئے ہیں بچی کو لے لیں, 10 گئے ہیں, 20 گئے ہیں, 50 گئے ہیں, طے ہوتا ہے باقاعدہ گھرانوں میں
کتنے لوگ لے کر آئے تو ان کو کھانا کھلانا شرعی ضیافت نہیں، ایک آپ کا مہمان ہے اس کو کھانا کھلانا یہ شرعی ضیافت میں نہیں آتا، ضیافت اس کا حق ہے۔ اگر یہ ناجائز ہوتا تو نبی علیہ السلام کے دور میں اس کا اصل موجود ہے، ام حبیبہ حبشہ میں تھی، ان کا نکاح نبی علیہ السلام کے ساتھ ہوا، تفصیل موجود ہے، اور اس وقت سرپرست کون تھا؟ نجاشی بادشاہ، اس نے ان کو دلہن بنوایا، زیورات دیے پہنائے اور بحفاظت یہ امانت مدینہ تک پہنچائی، اور جس دن روانہ کیا اس دن 400 امائدین حبشہ کی دعوت کی، ان کو کھانا کھلایا۔ اگر یہ چیز ناجائز ہوتی تو اللہ اپنے نبی کے بارے میں کیوں ہونے دیتا ہے؟ اس لیے اس قسم کے مالی امور جو ہیں یہ وہ دنیاوی امور ہیں جو آپ کر سکتے ہیں، بس دو شرطیں، ایک یہ کہ وہ معاملہ شریعت کے خلاف نہ ہو، شریعت کے خلاف، مثلا شادی کی دعوت ہے اور شراب چل رہی حرام ہے، دوسرا یہ معاملہ کسی کافر قوم کے تشبہ کے ساتھ نہ ہو، اس میں کسی کافر قوم کے مشابہت نہ ہو۔ ہم چونکہ ایک عرصہ ہندوستان میں ہندوؤں کے ساتھ رہے ہیں، ہماری شادی بیاہ کے معاملے میں بہت سی رسمیں ہندوانہ رسمیں، مثلا دولہا کی جوتی چھپائی ہندو رسم، اور الاب الاب ہمیں تو نام معلوم نہیں، فلاں رسم فلاں رسم، یہ تشبہ، من تشبہ کے قوم ہے فہو من، کسی قوم کا تشبہ اختیار کرو گے انہیں میں سے ہو جاؤ، وہ ناجائز ہے۔ باقی عام چیزیں جو خوشی اور مسرت کا موقع ہے اگر طے ہوتی ہیں انجام دیتے ہیں تو وہ شریعت کے مقاصد کے خلاف نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم، اللہ رب العزت ہمیں مالی اعتبار سے اعتدال، استقامت اور منہج حق، منہج صدق پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ ہم کو حرام سے بچائے، حرام کی لعنت سے بچائے، اللہ تعالی روزی جو ہے وہ حلال بنا دے، اللہ کسی کا محتاج نہ بنائے، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے در کا فقیر اور اپنے در کا محتاج بنا دے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔